अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। मैं हूं मोहम्मद उस्मान। एस्ट्रोलॉजर उस्मान यूट्यूब चैनल पे नाजरीन को खुश आमदीद। नाजरीन, आज हम बात करेंगे बुर्ज कोस यानी सजिटेरियस के लिए ये हफ्ता कैसा रहेगा। तो नाजरीन, बुर्ज कोस यानी सजिटेरियस मिजाजन आतशी है और इसका मालिक सितारा मुश्तरी यानी जुपिटर। ये सितारा वैसे भी सद अकबर कहलाता है। तो नाजरीन, बुर्ज कोस के जायचे को इस वक्त देखते हैं कि इस वक्त जायचे में सितारों की क्या पोजीशन है और सितारे क्या कहते हैं। तो नाजरीन, इस वक्त कोस का मालिक सयारा जो है मुश्तरी, वो इस वक्त बुर्ज सोर में छठे खाने में बैठा है। ना सद है तो ना नहस है, नॉर्मल बैठा है। लेकिन दूसरे सयारे जो हैं दूसरे खाने में यानी कि दूसरे हाउस में इस वक्त जो है मरीख जो है वो यानी कि शरफ में बैठा है और बुर्ज जद्दी में बैठा है, और बुर्ज जद्दी का मालिक जो है वो ज़ुहल फोर्थ हाउस में बैठा है। वो भी इस वक्त जो है वो यानी कि सद बैठा है, पावर में बैठा है यानी कि फरह। और अतार्द यानी मर्क्यूरी वो भी दूसरे खाने में मौजूद है, जोहरा वीनस वो भी दूसरे खाने में मौजूद है और मरीख के साथ हैं। तो ऐसे समझो कि इस वक्त जुहल, मरीख, अतार्द और जोहरा ये तीनों सितारे जो हैं ये मुश्तरी से सद मिलाए हुए बैठे हैं। और कमर भी जो है इस वक्त अपने ही बुर्ज में यानी कि सरतान में बैठा है, वो भी सद बैठा है, तो वो भी मुश्तरी से सद नज़र मिला रहा है। तो यानी कि हर तरफ से सपोर्ट है, लेकिन सिर्फ एक ही सितारा शम्स जो है वो इस वक्त वबाल में यानी कि बिल्कुल कमज़ोर बैठा है। तो इसका मतलब है कि अगर देखें तो दूसरा खाना जो है वो आमदनी का है, तो इसका मतलब है कि आमदनी ज़्यादा होगी, बढ़ेगी। और उसका आमदनी कहाँ से बढ़ेगी तो उसको देखते हैं। तो उसका मालिक सयारा जो है वो ज़ुहल जो इस वक्त फोर्थ हाउस में बैठा है। तो फोर्थ हाउस से क्या मुराद है? फोर्थ हाउस से ऐसे समझो ये बड़े कारोबार, ज़मीनी कारोबार, ब्रोकरी, ज़राअत, सनअतें, बड़े बड़े बिजनेस सारे इससे मंसूब हैं। घरेलू हालात भी इससे मंसूब हैं। तो इसका मतलब है कि घरेलू हालात भी अच्छे रहेंगे, खुशगवार रहेंगे। और कारोबार जो है बड़े बड़े कारोबार यानी कि ऐसे समझो कि तवील मुआहदात भी हो सकते हैं, बड़े बड़े कॉन्ट्रैक्ट भी आपको मिल सकते हैं जो लंबे अरसे तक चलेंगे। ये तो हफ्ते की बात कर रहा हूँ, लेकिन ये शुरुआत है। तो आगे जाके अगर मैंने पहले भी एक वीडियो बनाई है बुर्ज कोस के लिए, ये 2024 कैसा रहेगा, तो उसमें मैं पूरे साल का डिटेल बताया है कि यानी कि हर मंथ में क्या होगा, मंथली वाइज मैंने बताया है। तो आप उधर देख सकते हैं मेरी वो वीडियो। तो कब सितारे शाद होंगे, कब नहस होंगे, कब क्या होगा, कब शाद होगा, कब नहस होगा, कब काम होगा, कब नहीं होगा, ये सारी डिटेल मैंने उसमें बताई है। लेकिन ये इस वक्त मौजूदा सूरत हाल जो ये है, ये असबाब बनेंगे। तवील मुआहदात भी हो सकते हैं, बड़े बड़े कॉन्ट्रैक्ट भी हो सकते हैं और बड़े बड़े बिजनेस आप शुरू कर सकते हैं। और उसके अलावा ये जो है फोर्थ हाउस जो है ये छुपे हुए खजानों से भी ताल्लुक़ रखता है। यानी कि कोई ऐसा समझो कि भाई किसी की ज़मीन से तेल निकल आए या कुछ कोई ख़जाना निकल आए, ऐसे भी असबाब बन सकते हैं। और यानी कि ऐसे समझो कहाँ आपकी जायदाद कहीं रुकी हुई है या विरासत में है, कोई विरासत आपको नहीं मिल रही, तो वो भी सारे मामला जो हैं वो इंशाल्लाह हल होने वाले हैं। अभी शुरुआत तो होगी। ये इस वक्त पोजीशन सितारों की मौजूदा जो है ये बिल्कुल सद बैठे हैं, सपोर्ट ही सपोर्ट कर रहे हैं। तो अगर देखें पांचवें खाने को, पांचवा खाना जो है वो बच्चों का है, मोहब्बत का है, प्यार का है, दोस्तों का है, लॉटरी का है। तो उसमें भी उसका सितारा जो है वो भी मरीख इस वक्त पावर में है। तो हो सकता है बड़ी लॉटरी लग जाए, कोई बड़ा इनाम आपको मिल जाए।
کوئی اور فائدہ ہو جائے، بچوں سے بھی آپ کو خوشیاں ملیں، بچوں کی تعلیم کا نظام جو درست ہو، اگر کوئی بچے جو تعلیم حاصل کر رہے ہیں تو اس میں بھی شوق بڑھے گا، تعلیم میں کامیابی ہوگی، امتحانوں میں کامیابی ہوگی، بڑی ڈگریاں ملیں گی، ہر معاملات میں آپ کو جو ہے کامیابی ملے گی، محبت میں بھی کامیابی ملے گی، اگر پسند کی شادی کرنا جو چاہتے ہیں تو ان کو بھی انشاءاللہ کامیابی ہی ملے گی، کیونکہ اس کا ستارہ جو ہے پانچویں کھانے کا بھی اس وقت جو ہے ساتھ بیٹھا ہے، دوستوں سے بھی فوائد اور بہت بڑی سپورٹ ملے گی۔ ہاں، شراکتی کاروبار جو ہے وہ بھی اس وقت تو صحیح لگ رہا ہے، لیکن آگے کبھی ساتھ ہوتا ہے تو کبھی نرس ہوتا ہے، وہ تو ستاروں کی پوزیشن سے سال میں ہر کوئی اپنا اپنی مدار میں ستارہ چلتا ہے، تو کبھی ساتھ ہوتا ہے تو کبھی نرس ہوتا ہے، تو وہ تو آگے بات کرتے ہی چلیں گے، لیکن اس وقت جو ہے بیرونی سفر اس وقت موافق نہیں لگ رہا، تو اس کے لیے تھوڑا سا احتیاط برتیں، ایسا نہیں ہے کہ پورا سال کے لیے، یہ تو اس وقت کی بات کر رہا ہوں، آگے جا کے انشاءاللہ وہ بھی سارے جو ہیں کام صحیح ہو جائیں گے، یہ تو سارے ایسا نہیں ہے کہ یہ سارے کام جو ہیں سارے ایک ہی ہفتے میں ہو جائیں گے، نہیں نہیں، یہ تو شروعات ہے، تو میں بتا رہا ہوں کہ یہ جو معاملات ہیں آپ کو کاروبار، آمدنی، بڑے بڑے بزنس، ہر کام میں آپ کو سپورٹ ملے گی، اور اگر کوئی حضرات جاب لینا چاہتا ہے تو وہ بھی مل سکتی ہے، اگر پہلے کوئی جاب میں ہے، یعنی کہ کوئی بھی جاب ہو، چھوٹی ہو بڑی ہو، بڑا عہدہ ہو، تو اس میں بھی جو ہے آپ کو کامیابی اور بڑا سکون اور یعنی کہ بڑا ریسپانس ملے گا اور کامیابی ملے گی اور عزت شہرت ملے گی، بڑا آپ کو رتبہ ملے گا، پروموشن بھی ہو سکتا ہے، اگر پہلے کسی عہدے پہ ہیں تو پروموشن بھی ہو سکتا ہے، اگر کوئی حضرات ویسے بھی کوس والے حضرات عموماً سیاست میں دلچسپی لیتے ہیں تو سیاست میں بھی انشاءاللہ آگے جا کے کامیابیاں دکھ رہی ہیں، لیکن اس وقت جو موجودہ صورتحال ہے تو اس وقت تھوڑا سا احتیاط سے کام لیں تو آپ کے لیے اچھا ہوگا، ویسے آپ کو نقصان نہیں ہے، عزت بڑھے گی، شہرت بھی ملے گی، فائدہ بھی ہوگا، لیکن اس میں تھوڑا سا انتظار کریں، تھوڑا دیر لگ جائے گی، تو کیونکہ اس وقت جو موجودہ صورتحال ہے تو جو بھی ستارہ جب برج کا مالک ستارہ سعد ہوتا ہے تو ایسے سمجھو کہ پورے ذائچے کو سعد سمجھا جاتا ہے، کہ کوئی بھی کام چاہے آمدنی کا ہو، کاروبار کا ہو، لین دین کا ہو، محبت کا ہو، سفر کا ہو، مقابلے کا ہو، کیس کا ہو، ہار جیت کا ہو، جو بھی ہو تو اس میں کامیابی ہی کامیابی ہوتی ہے، لیکن جو ستارہ ابھی جیسے زحل اس وقت جو ہے 4th ہاؤس میں بیٹھا ہے، وہ تو سعد بیٹھا ہے، تو جو بھی ستارہ اگر سعد ہوگا اور سعد نظر ملائے گا تو جس خانے میں وہ بیٹھا ہے اسی خانے کے منصوبات سے وہ پوری سپورٹ کرے گا، تو اس وقت زحل جو ہے وہ پوری سپورٹ کر رہا ہے، یعنی کہ کاروبار کے لحاظ سے، آمدنی کے لحاظ سے، وہ بھی کاروبار بھی لمبی مدت تک چلنے والے، ہاں زحل سے یہ بھی منصوبات ہیں کہ جو بھی کاروبار ہوگا لیکن وہ سلو پوائنٹ چلے گا، ایسا نہیں کہ تیزی سے چلے گا، سلو پوائنٹ چلے گا، لیکن وہ مضبوط اور مستحکم طریقے سے چلے گا، جس میں کوئی بھی رکاوٹ، کوئی پریشانی نہیں ہوگی اور صحیح طریقے سے چلے گا، اور یہ طویل معاہدات یعنی کہ لمبے کاروبار جو کنسٹرکشن ہوتے ہیں یا بڑے بڑے جو آپ کے ٹھیکے ہوتے ہیں، یا کوئی ایسا کاروبار ہوتا ہے کوئی 6 مہینے کے لیے ہوتا ہے، کوئی سال کے لیے ہوتا ہے، کوئی 2 سال کے لیے ہوتا ہے، تو ایسے بڑے بڑے یعنی کہ کنٹریکٹ آپ کو مل سکتے ہیں، تو ناظرین یہ اس ہفتے جو ہے یہ ہفتہ یہ پورا آپ کے لیے بہت اچھا اور نیک لگ رہا ہے، تو انشاءاللہ آگے بھی آپ کو کامیابیاں ہی ملے گی، خوشیاں ہی ملے گی، اللہ تعالیٰ آپ کے رزق میں اور بھی برکت فرمائے، تو ناظرین اسٹرالوجر عثمان یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبائیں تاکہ ہماری ویڈیو آپ تک پہنچتی رہے، اگر ویڈیو پسند آئے تو لائک بھی کریں اور شیئر بھی کریں، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، خدا حافظ۔